الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بعد برند پاک پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه پڑھیے نا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله يا ہوا کا ساتھ ہو
الهی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب بڑے مشکل شہ مشکل کوشا کا ساتھ ہو ہم دو سنا کے بعد دوستوں بزرگوں میں جوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام تعریف و توصیف اس مالک تنزلت کے لیے کہ جس نے ہماری دنوں کی بندر زمینوں کو ایمان کی دولت سے سرفراز کروایا ہے اور ناتعداد بے شمار درود و سلام نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہمارے مانگے بغیر ہماری محنت کے بغیر ہماری تمنا کے بغیر ہم جیسے گناہگاروں کو اپنی نوکری کے لیے منتخب کیا ہے اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم مجھے حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے سب سنا کے مجھ کو بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق سے عنایت فرمائے آپ تھوڑا سا آگے آ جائیں تو یہ جگہ فکر ہو جائے گی بات کرنے میں سمجھانے میں آسانی ہو جائے گی جب آ گئے ہیں کوشش یہ کریں آگے آ گئے تو ثواب رہتا ہے تو آج جمعہ مبارک کا برکت دن ہے یہ جو مہینہ بھی جا رہا ہے یہ مہینہ بھی بڑی برکت اور عظمتوں والا ہے شعبان المعظم اس کے بارے میں اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میرے رب کا مہینہ ہے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا چار راتیں ایسی ہیں یہ بڑی عظمتوں والی ہیں بڑی برکتوں والی ہیں یہ بھلائی والی راتیں ہیں اور میں کہتا ہوں یہ بھلائی والی یہ راتیں ہیں یہ بھلائی والے لوگوں کو ہی ملتی ہیں یہ بھلائی والی راتیں بھلائی والے لوگوں کو ملتی ہیں ان میں کیا ہوتا ہے کیا انعام ہوتا ہے ان میں یہ انعام ہوتا ہے کہ اللہ کریم بندوں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا قبول فرماتا ہے یہ وہ راتیں ہیں پوچھا گیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کسی روایت کے مطابق پانچ ہیں کسی کے چار ہیں بتائیں وہ کون سی راتیں ہیں عرض کی گئی کہ اگر دیکھا جائے تو اللہ کریم نے اپنے بندوں کو یہ چار راتیں عطا فرمائی ہیں ان میں سے ایک رات جو ہم کہتے ہیں نا شب برات یہ اسی مہینے کے اندر شمار رمضان کی 15ویں رات ہے اس رات کی بڑی فضیلت ہے بکرا کی عید گزاری رات عید الفطر کی رات عرفہ کی رات یہ وہ راتیں ہیں کہ جب بندہ اللہ کریم سے دعا مانگے تو اللہ کریم ان کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے یہ وہ رات ہے اور یہ لفظ شعبان میں نے پیچھے بھی بیان کیا تھا کہ اس کے اندر پانچ حروف ہیں اگر بنا ان پانچ حروف کے معنی کو دیکھ لینا کہ علماء نے کیسے ان کو بیان کیا ہے سب سے پہلے اگر دیکھا جائے شعبان شین سے شروع ہو رہا ہے اس کے اندر شرف اور بزرگی ہے اگر عین کو دیکھا جائے تو عین کا معنی علو یعنی بلندی ہے اگر
باپ کو دیکھا جائے بر احسان و بھلائی ہے، اگر الف کو دیکھا جائے تو عرف، نون کو دیکھا جائے تو نور مراد ہے۔ یہ تمام چیزیں اللہ کریم اس مہینے کے اندر اپنے بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ اور یہ جو بھلائی والی راتیں ہیں، ان راتوں کے اندر یہ جو خاص آج مطلب ہے کہ یہ جو رات آنے والی ہے اس مہینے کی، شمال المعظم کی 15ویں رات، تو اللہ کے حبیب اشارہ فرماتے ہیں کہ اس رات مرنے والوں کے نام لکھ دیے جاتے ہیں، حج کرنے والوں کے بھی نام لکھ دیے جاتے ہیں، اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کس نے دنیا کے اندر آنا ہے، کس نے دنیا سے جانا ہے، یہ سب کچھ لکھا جاتا ہے، حتیٰ کہ ہمارے اعمال کی رب تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ یہ وہ رات ہے، اور صحابہ کرام علیہم رضوان کا یہی معمول ہوتا کہ جب بھی اپنی زندگی کے اندر شعبان کا مہینہ پاتے تو سارے کاموں کو چھوڑ کر سب کچھ وہ ادا کر کے قرضہ اور اللہ کے راستے میں جو دینا ہوتا وہ سب کچھ دے کے نا، اور پھر رمضان کی تیاری کرتے اور پورا مہینہ اعتکاف اللہ کے گھر میں بیٹھ جاتے۔ صحابہ کرام کا معمول تھا۔ صحابہ یعنی صحابی کون ہے، اس کی تعریف بڑی آسان ہے کہ جس نے امام کی حالت میں حضور کے چہرے پر کی زیارت کی ہو، پھر امام کی حالت سے ہی اس دنیا سے رخصت ہو، وہ صحابی ہے۔ اور تابعی کون ہے، جس نے امام کی حالت میں کسی صحابی کی زیارت کی۔ تو تابعی اور شامیین کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ یہ مہینہ پاتے ہیں شعبان کا، تو وہ اچھی خوشبو لگاتے، کپڑے بھی پہنتے نئے، اور سارا کچھ کر کے یہ جو 15ویں رات ہے شعبان کی، مسجد کے اندر اجتماعی عبادت کرتے، اور یہ کرنا مستحب عمل ہے، کرنا چاہیے، انشاءاللہ آپ بھی کریں گے نا، انشاءاللہ جب رات آئے گی تو انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے اس کے فضائل بھی، اور اس کے بارے میں عبادت کا طریقہ، نوافل، تلاوت قرآن پاک انشاءاللہ کریں گے۔ اب آپ ہی دیوانگار حضرت مولا کائنات امیر المؤمنین حضرت سیدہ حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون مولا علی جن کے بارے میں آتا ہے کہ بڑی عظمتوں والے ہیں، بڑی شانوں والے ہیں، اللہ کریم کے پیارے محبوب نے اپنی بیٹی، اپنی جگر کا ٹکڑا مولا علی کو عطا فرمائی ہے، ان کو مولا علی کہتی ہیں، وہ روایت کر رہی ہیں کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو اللہ کریم غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک آسمان دنیا پر تجلی فرماتا ہے، تجلی فرما کے کیا ارشاد فرماتا ہے، اللہ کریم اپنے بندوں کو پکار پکار کے کہتا ہے، آتمے غیبی سے آواز آتی ہے کوئی بندہ مجھ سے روزی مانگنے والا اسے روزی دی جائے، ہے کوئی بندہ مجھ سے اولاد مانگنے والا اسے اولاد دی جائے، ہے کوئی بندہ مصیبت زدہ اس کی مصیبت دور کیا جائے، ہے کوئی بندہ مجھ سے آنکھیں مانگنے والا اسے آنکھیں عطا کی جائیں۔ یعنی اللہ کی یہ جو رات ہے قضا شعبان کی، آسمان دنیا پر تجلی فرماتا ہے اور یہ ارشاد فرماتا ہے کوئی بندہ مجھ سے مانگنے والا، لیکن ہم لوگ بالکل کتنے پڑے ہوئے دنیا کی تجربے میں پڑے ہوئے ہیں، اس میں لگی ہوئی ہیں کہ کدھر سے آئے گا، کیا ہوگا، بچوں کا کیا بنے گا، مکان کا کیا بنے گا،
یہ میرا پیٹ میرا پھر جائے گا یہ خون لے گا میں مر جاؤں گا یہ باتیں ہمیں بس لے کے بیٹھ گئے ہم نے ان باتوں سے جان چھڑا کے اللہ کے حضور آ کے اپنے گناہوں کی معافی طلب کر دی اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم جو کچھ سنا ہے ہمیں اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے اور اپنی اور اپنے محبوب کے ساتھ سچی سچی محبت عطا فرمائے اور آپ کے لیے خوشخبری بھی ہے بہت بڑی خوشخبری ہے کہہ دے سبحان اللہ خوشخبری یہ بھی ہے کہ آپ ہمارے جو استاد ہیں حضرت علامہ مولانا قاسم نقشبندی صاحب پچھلے جمعے کو میں نے ان سے رابطہ کیا تو کہہ رہے تھے کہ سب نمازیوں کو کہنا کہ جب تقریر ختم کریں گے تو کچھ نہ درود پڑھ کے آپ کے دل کر دیں گے تو آپ میری برگاہ میں جب بھیجیں گے تو میں حضور کی برگاہ میں کیونکہ آج وہ جمعہ مدینہ پاک میں پڑھے اس لیے ابھی کوشش کریں دو منٹ میں درود پاک جو پڑھ کے میری مل کر دیں تاکہ یہ آپ کا درود حضور کی برگاہ میں پیش کر دیں سب پڑھیں درود بھیل کر دیں کبھی تجھے بھی جا یہ ایک اعلان ہے چھ